شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں وہ سب چیزیں جو آسمانوں اور زمین میں ہیں اور وہی غالب اور حکمت والا ہے وہی ہے جس نے ان لوگوں کو اہل کتاب میں سے جنہوں نے کفر کیا ان کے گھروں سے نکال دیا پہلے ہی حملے میں تم نے نہ سمجھا تھا کہ وہ نکلیں گے اور وہ بھی سمجھتے تھے کہ ان کے قلعے انہیں اللہ سے بچا لیں گے مگر اللہ ان پر ایسی طرف سے آیا جہاں سے انہوں نے گمان بھی نہ کیا اور ان کے دلوں میں راب ڈال دیا وہ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں اور مومنوں کے ہاتھوں سے اجارنے لگے پس عبرت حاصل کرو اے عقل والوں اگر اللہ نے ان کے لیے جلا وطنی نہ لکھی ہوتی تو وہ ضرور دنیا ہی میں ان کو عذاب دیتا اور آخرت میں ان کے لیے دوزک کا عذاب ہے یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی اور جو اللہ کی مخالفت کرے تو اللہ سخت سزا دینے والا ہے مومنوں تم نے جو کھجور کے درخت کاٹے یا انہیں ان کی جڑوں پر باقی رکھا یہ سب اللہ کے حکم سے ہوا تاکہ فاسقوں کو ذلیل کرے جو مال اللہ نے اپنے رسول کے لیے ان سے بغیر جنگ کے دلوایا وہ تمہارا مال نہیں تھا نہ تم نے گھوڑے دوڑائے نہ اونٹ بلکہ اللہ نے اپنے رسول کو ان پر غالب کر دیا اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے جو مال اللہ نے رسول کو دیا بستی والوں سے بغیر لڑائی کے وہ اللہ رسول رشتہ دار یتیم مسکین اور مسافروں کے لیے ہے تاکہ وہ دولت صرف امیروں کے درمیان گردش نہ کرے اور جو کچھ رسول تمہیں دے وہ لے لو اور جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ اور اللہ سے ڈرو بے شک اللہ سخت سزا دینے والا ہے یہ مال ان فقیروں کے لیے ہے جو ہجرت کر کے آئے جنہیں ان کے گھروں اور مال سے نکالا گیا جو اللہ کا فضل اور اس کی رضا چاہتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں یہی لوگ سچے ہیں اور وہ لوگ جو مدینہ میں پہلے سے رہتے ہیں اور ایمان لا چکے ہیں وہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو ان کے پاس ہجرت کر کے آئے اور ان کے دلوں میں کسی چیز کی خواہش نہیں رکھتے جو مہاجرین کو دی جائے بلکہ انہیں اپنے, اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ خود محتاج ہو اور جو اپنے دل کے بکل سے بچا لیا گیا وہی کامیاب ہے اور وہ لوگ جو ان کے بعد آئے کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کوئی کینہ نہ رکھ اے ہمارے رب تو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے کیا تو نے ان منافقوں کو نہیں دیکھا جو اپنے کافر بھائیوں سے کہتے ہیں اگر تم نکالے گئے تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکلیں گے اور تمہارے بارے میں کبھی کسی کی بات نہ مانیں گے اور اگر تم سے جنگ ہوئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے حالانکہ اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ چھوٹے ہیں اگر وہ نکالے گئے تو یہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے اور اگر ان سے جنگ ہوئی تو یہ ان کی مدد نہیں کریں گے اور اگر مدد کریں بھی تو پیٹھ پھیر جائیں گے اور پھر ان کی مدد نہ کی جائے گی اے مسلمانوں تمہارے دلوں میں ان کا ڈر اللہ کے ڈر سے زیادہ ہے کیونکہ یہ لوگ سمجھتے نہیں یہ تم سے اکٹھے ہو کر نہیں لڑیں گے بلکہ قلعہ بند بستیوں میں یا دیواروں کے پیچھے سے ان کی آپس میں سخت دشمنی ہے تم انہیں ایک جتہ سمجھتے ہو حالانکہ ان کے دل مختلف ہیں یہ اس لیے ہے کہ یہ بے اکل لوگ ہیں یہ ان لوگوں کی طرح ہیں جو ان سے پہلے ہو چکے جنہوں نے اپنے کام کی سزا چکھ لی اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے منافقوں کی مثال شیطان کی طرح ہے جو انسان سے کہتا ہے کفر کر پھر جب وہ کفر کرتا ہے تو کہتا ہے میں تم سے بری ہوں میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو سب کو عذاب دینے والا ہے پھر دونوں کا انجام یہ ہے کہ وہ جہنم میں ہوں گے اور یہ ظالموں کی بدترین جگہ ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے کل آخرت کے لیے کیا بھیجا ہے اور اللہ سے ڈرو بے شک اللہ تمہارے عمال سے باخبر ہے اور ان لوگوں کی طرح نہ بنو جو اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے بھی انہیں اپنے آپ کو بھلا دیا یہی فاسق لوگ ہیں جہنمی اور جنتی برابر نہیں ہو سکتے جنتی ہی کامیاب ہیں اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھتے کہ وہ عاجزی سے پھٹ پڑتا اللہ کے خوف سے اور یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی مبود نہیں جاننے والا ہے ہر چھپی اور ظاہری چیز کا وہی رحم والا اور مہربان ہے وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی مبود نہیں بادشاہ پاک سلامتی دینے والا امن دینے والا نگہبان زبردست غالب بڑائی والا اللہ پاک ہے ان سب باتوں سے جو وہ اس کے ساتھ شریک کرتے ہیں وہی اللہ ہے جو پیدا کرنے والا ہے بنانے والا ہے صورت بنانے والا ہے اسی کے لیے سب اچھے نام ہیں اس کی تسبیح کرتے ہیں آسمان و زمین کی ہر چیز اور وہی غالب اور حکمت والا ہے